نواز انجم ٹی وی خوشیوں کی آواز. ہائے گائز السلام علیکم جناب, میں جی آپ کو بھائی, آپ کو بیٹو, آپ کو دوست جناب نواز انجم, نواز انجم ٹی وی کے ساگر جناب, پروگرام فن سا کا فنکار میں جناب, میرے ساگر جناب جیسا پہلا پروگرام جیسا چلے جی, تو بہت پسند کرے اور اپنا بے پناہ کمنٹس تو نوازے. تو جناب کئی دوستاں او بھی کہے جناب, جیسا ہارمونیم پہ بزرگ ہمارا مقبول صاحب بیٹھے ہیں, تو جناب جیسا بے اگر ہماری برادری کا ہے, اپنی ماں بولی کا فنکار ہے, تو میں نے کی آواز بھی سنائی جائے, تو میں جناب اسپیشل تھارا واسطے میں ریکویسٹ کری, تو وہاں قبول کر لی جناب, تو میں مقبول صاحب نے کہوں گا جناب کہ میں اپنی آواز کو جادو ذرا مانا بھی ذرا سنا دینا, اور جناب پورے پاکستان جناب تھاری مقبول صاحب آواز, مہربانی مہربانی, اللہ جناب آپ نے سلامت رکھے, بسم اللہ جی. زمانے
کوشش ہو گے پھر زمانے ہوگی اور پھر کس سے کریں گے وہ ہے میرے باپ اور پھر کس سے کریں گے وہ ہے میرے نائنے میں رے خدا میں رے با زندگی کو نہ بنا دے وہ سزا میں با زندگی کو نہ بنا دے وہ سزا مقبول صاحب اور جناب اشرف صاحب میں آپ کے ہاتھوں کو کیا بات ہے کیا جادوگری ہے جناب یہ جناب ہمارے فنکار یہ ہمارا کلچر تو مقبول صاحب لوگ بےتاب ہو گئے آپ کی آواز سن کے ایک چیز اور سننا چاہتا ہوں میں بسم اللہ چراغ تو چلا بڑا
तो सुबह होके माथे सब्सक्राइब करना जरूर और लाइक करना और अपने कमेंट से जरूर नवाजना। अपने भाई नवाज अंजुम को इजाजत दो। अल्लाह सोने के वाले। नवाज अंजुम टीवी, खुशियों की आवाज।